والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم حضرات، آج سے ٹھیک 94 سال پہلے جنوبی ہندوستان کے صوبہ تمل ناڈو کے ضلع شمالی آرکاٹ موجودہ ویلور کے ایک چھوٹے سے قصبہ گڑامبور کے باشندہ جنوبی ہند کے مشہور تاجر چرم جناب کاکا محمد عمر رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ایسے ادارے کی سنگ بنیاد رکھی جو تقریباً اپنے 100 سالہ دور میں ہندوستان کے مسلمانوں کی دھڑکن اور ہندوستان کی شان بن گئی۔ اگرچہ ہندوستان میں دینی درسگاہوں کی کمی نہیں تھی، مگر یہ درسگاہیں مختلف مسالک اور جماعتوں میں بٹی ہوئی تھیں۔ ایک قسم کا مسلکی تعصب کار فرما تھا جو امت میں تفریق، گروہ بندی کا باعث بنی ہوئی تھی اور نفرت اور کدورت کی دیوار کھڑی ہوئی تھی۔ ایسے میں اللہ تعالیٰ نے بانی جامعہ کو، جو کہ اپنی تجارت کی غرض سے دور دراز کا سفر کیا کرتے تھے، کچھ مخلصین اور مجددین خاندان غزنویہ کی مبارک مجلس سے متعارف کرایا، جہاں اکرام مسلم، احترام اخوان، اعتراف خدمات، الفت و محبت اور ایک دوسرے کی قدر و منزلت اور مخالف کو سننے، برداشت کرنے، ساتھ رہنے رکھنے کا ظرف اور حوصلہ پیدا کیا۔ آپ امرتسر کے درس اتحاد اتفاق سے متاثر ہوئے۔ آپ کا زیادہ وقت مولانا عبدالجبار غزنوی کی مبارک مجلس میں بسر ہوا اور اس فکر کے ساتھ لوٹے کہ جنوبی ہند میں ایک ایسے مدرسے کا قیام ضروری ہے جہاں توحید اور کتاب و سنت کی تعلیم ہو، اہل سنت والجماعت کے مختلف مذاہب و مسالک کا سنگم ہو، ایک چھت کے نیچے تمام مسالک کے مسلمان جمع ہو کر اسلام کی تعلیم حاصل کریں، کتاب و سنت کی عظمت و اہمیت کے ساتھ فقہ امت کی تشریح و توضیح ہو، ان کے آراء و اجتہادات کی قدر و قیمت اور اس کی ضرورت کو محسوس کریں۔ ایک ایسا ادارہ جو قوم و ملت کو عقیدہ کی اصلاح اور کتاب و سنت کے حقیقی علم کی برکتوں سے فیض یاب کرے گی، امت خابیدہ کو کامل بیداری کا پیغام دے گی، اختلاف و افتراق کی جگہ اتحاد و یگانگت کی طرح نو ڈالے گی، جہاں سے امت کو وحدت کا سبق اور توحید کا درس ملے گا، کلام الہی کی شمع روشن ہوں گی، اسوہ خیر الانام کے نور عمل سے زندگیوں کے گوشے منور ہوں گے، فکر و نظر کو بلندی اور اذہان کو وسعت نصیب ہوگی۔ لہذا اللہ کا نام لے کر 1924 میں جامعہ کے قیام کا اعلان ہوا۔ سنگ بنیاد کے لیے مدرسہ لطیفیہ کے سجادہ نشین کا انتخاب ہوا۔ مولانا فضل اللہ حنفی ناظم جامعہ کے عہدے پہ فائز ہوئے اور مولانا عبدالوہاب آروی اہل حدیث شیخ الجامعہ مقرر ہوئے اور تمام مسالک کے جید اساتذہ کا انتخاب ہوا۔ کاروان جامعہ کے ارکان کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ پہلا حصہ مؤسسین جامعہ اور ان کے اولاد و احفاد، دوسرا حصہ جامعہ کے محسنین درد مندان قوم و ملت، تیسرا حصہ جامعہ کے اساتذہ کرام۔ پہلے حصے کی فہرست پیش خدمت ہے۔ جناب کاکا محمد رحمۃ اللہ علیہ بانی جامعہ، جناب کاکا عبدالرزاق رحمۃ اللہ علیہ رہبر جامعہ، جناب کاکا محمد اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ معمار جامعہ، جناب کاکا محمد ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ فدائے جامعہ، جناب کاکا محمد اساق رحمۃ اللہ علیہ محب جامعہ، جناب کاکا رشید احمد رحمۃ اللہ علیہ جانصار جامعہ، جناب کاکا محمد عمر ثانی رحمۃ اللہ علیہ شہید جامعہ، جناب کاکا محمد عمیر رحمۃ اللہ علیہ مخلص جامعہ، جناب کاکا عبدالرزاق شاہد عمری ابن عمر ثانی رحمۃ اللہ علیہ۔ محترم سامعین، ہمارے لیے خوشی کا موقع ہے کہ آج ہمارے درمیان موجودہ ذمہ داران جامعہ بھی موجود ہیں۔
موجودہ ذمہ داران جامعہ میں جناب کاکا سعید احمد عمری حفظہ اللہ معتمد عمومی، جناب کاکا انیس احمد عمری حفظہ اللہ نائب معتمد عمومی، دوسرا حصہ محسنین جامعہ جناب جلال عبد الکریم صاحب رحمۃ اللہ علیہ آمبور، جناب نوابسی عبد الحکیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ وشارم، جناب کاکا عبد العزیز فہیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ آمبور، جناب شیخ عبد العزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ مدراس، جناب موکان محمد ابراہیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ پیرنامبٹ، جناب مریت محمد اسماعیل صاحب رحمۃ اللہ علیہ پیرنامبٹ، جناب چیری عبد الشکور صاحب رحمۃ اللہ علیہ پیرنامبٹ، جناب مولوی نذیر حسن قصوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ مدراس، جناب اے محمد عبید اللہ صاحب مدراس، تیسرا حصہ جامعہ کے اساتین اساتذہ کرام، جناب مولانا فضل اللہ رحمۃ اللہ علیہ ناظم جامعہ، جناب مولانا عبد الوہاب آروی رحمۃ اللہ علیہ شیخ الجامعہ، جناب مولانا محمد اسماعیل پیارم پیٹی رحمۃ اللہ علیہ شیخ الحدیث، جناب مولانا محمد نعمان آزمی شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ، جناب مولانا محمد حافظ گوندلوی رحمۃ اللہ علیہ شیخ الحدیث، جناب مولانا عبید الرحمن آقدمانی رحمۃ اللہ علیہ، جناب مولانا غزنفر حسین شاکر نائتی رحمۃ اللہ علیہ، جناب مولانا سید صبغۃ اللہ بخاری بختیاری رحمۃ اللہ علیہ، جناب مولانا عطاء اللہ سلفی رحمۃ اللہ علیہ، جناب مولانا حافظ عبد الواجد عمری رحمانی رحمۃ اللہ علیہ شیخ الحدیث، جناب مولانا عبدالسبحان آدمی عمری رحمۃ اللہ علیہ، جناب مولانا احمد اللہ خان عمری رحمۃ اللہ علیہ، جناب مولانا قاری عبید اللہ عمری رحمۃ اللہ علیہ، جناب مولانا اللہ بخش نوری عمری رحمۃ اللہ علیہ، جناب مولانا سید عبد الکبیر عمری رحمۃ اللہ علیہ، جناب مولانا ظہیر الدین اثری رحمانی رحمۃ اللہ علیہ شیخ الحدیث صاحب السند العالی، جامعہ کا نصاب جس کی وجہ سے بھی جامعہ دوسرے اداروں سے منفرد ہے، جامعہ کے بہتر نصاب تعلیم کی تیاری کے سلسلے میں کاکا محمد عمر رحمۃ اللہ علیہ نے بہت سے قدآور علمی شخصیوں سے ملاقاتیں کی، جن میں قابل ذکر شخصیت امام الہند مولانا ابوالکلام آزاد ہیں۔ جامعہ کے نصاب کے بارے میں علامہ سید سلیمان ندوی معارف میں اچھے انداز میں اظہار خیال کیا ہے، اور مولانا حسین احمد مدنی نے نصاب کی جامعیت اور افادیت کا اعتراف بھی کیا ہے۔ جامعہ کو مالی اعتبار سے بہت سارے اتار چڑھاؤ دیکھنے کو ملے، مگر 1977 میں سہ روزہ جشن طلائی منایا گیا، جس میں ملک اور بیرون ملک کی معروف شخصیات کے قدم اس علمی گہوارے پہ پڑے، اور اس کے بعد جامعہ بین الاقوامی شہرت کا حامل ہو گیا اور دنیا کی صفحے اول کی دینی جامعات میں اس کا شمار ہونے لگا، اور اس کے بعد جامعہ مالی طور پر خوشحال رہا اور ترقی کے نئے باب در باب کھلتے چلے گئے۔ اللہ کے فضل کے بعد یہ سب بانیان جامعہ اور خادمین جامعہ کی اول العزمی اور سعی پہم کا نتیجہ تھا۔ جامعہ کے ادارہ جات کلیہ، جہاں شرعی علوم اور دینی اصول کی تعلیم دی جاتی ہے، معہد ثانویہ، جہاں اسلامی تعلیم اور عربی زبان کی تعلیم دی جاتی ہے، معہد تحفیظ القرآن، جہاں بچوں کو قرآن کریم کا حفظ کرایا جاتا ہے، معہد تعارف اسلام، جہاں نو مسلموں کو دین کی بنیادی تعلیم دی جاتی ہے، معہد مقارنہ ادیان، جہاں برادران وطن کے مابین دعوت اسلامی کی عملی تربیت دی جاتی ہے، معہد تحقیقات اسلامی، جہاں دینی اصلاحی دعوتی اور علمی تصنیف و تالیف کا کام ہوتا ہے، معہد التدریب الصناعی، جہاں مدارس کے فارغین کو صنعتی تعلیم دی جاتی ہے، مدرسہ نسواں، جہاں قرب و جوار کی بچیاں دین کے ساتھ اصلی تعلیم حاصل کرتی ہیں، مدرسہ محمدیہ برائے سیکنڈری اسکول، مدرسہ اقرا انگلش اسکول۔ ان تمام اداروں میں تقریباً 3000 بچے اور بچیاں تعلیم حاصل کرتے ہیں، ان میں تقریباً 900 طلبہ کی کفالت قیام اور تعام کے ساتھ مدرسہ کے ذمے ہے۔ جامعہ کے بعض شاہین بچے، مولانا سید عبد الکبیر عمری رحمۃ اللہ علیہ شیخ و تفسیر،
جناب مولانا یوسف کوکن عمری رحمت اللہ علیہ، سابق پروفیسر مدراس یونیورسٹی اور مؤلف تاریخ العدب العربی القدیم، مولانا انیس الرحمن آدمی عمری حفظہ اللہ مدنی، سابق امیر جمعیت اہل حدیث، مولانا جلال الدین عمری حفظہ اللہ امیر جمعیت جماعت اسلامی ہند، مولانا ابو البیان حماد عمری حفظہ اللہ سابق استاد اردو کے مشہور بین الاقوامی شاعر سرپرست ماہانہ رائے اعتدال، مولانا طاہر عمری مدنی حفظہ اللہ صدر مدرسہ جامعہ الفلاح، مولانا حبیب الرحمن آدمی رحمت اللہ علیہ سابق مدیر ماہنامہ راہ اعتدال اردو کے ماہر ادیب اور شاعر، مولانا حفیظ الرحمن آدمی عمری مدنی حفظہ اللہ ناظم جامعہ دارالسلام عمر آباد، مولانا امین احمد عمری عربی زبان کے ادیب اور شاعر، مولانا دکتور عبداللہ جولم عمری مدنی حفظہ اللہ شیخ الحدیث جامعہ دارالسلام، مولانا دکتور ضیاء الرحمن آدمی عمری سابق رئیس قسم الحدیث جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ صاحب الکتاب الجامعہ الکامل، مولانا عبدالحادی عمری مدنی حفظہ اللہ امیر جمعیت اہل حدیث برمنگم لندن، مولانا دکتور سعید احمد عمری امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث آندھرا پردیش۔ دور حاضر کے نوجوان شاہین بچے، مولانا عبدالعظیم عمری مدنی استاد جامعہ دارالسلام خطیب مسجد اہل حدیث بنگلور، مولانا عبدالحسیب عمری مدنی حفظہ اللہ استاد کلیت الحدیث بنگلور، مولانا دکتور عبداللہ مشتاق عمری مدنی حفظہ اللہ عربی زبان و ادب کے اسسٹنٹ پروفیسر جامعہ حائل سعودی عرب، مولانا عبدالحفیظ عمری مدنی امام و خطیب وزارت اوقاف کویت، دینی مدارس کی ابتدائی جماعت کے لیے عقیدہ فقہ سیرت اور تاریخ خلافت پر نصابی کتابوں کے مصنف جو جنوبی ہندوستان کی بہت سارے مدارس میں داخل نصاب ہیں۔ نائے قدیم کویت، الحمدللہ کویت میں بھی تقریباً 20 عمری برادران موجود ہیں جو مختلف دینی جمعیات میں خدمات انجام دے رہے ہیں، کچھ فارغین لجنۃ التعریف بالاسلام میں بحیثیت مبلغ خدمات انجام دے رہے ہیں، جیسا کہ جناب شیخ عبدالسلام عمری، جناب سید عبدالسلام عمری، جناب عبدالقادر عمری، جناب سلیم عمری، جناب اعجاز الدین عمری حفظہم اللہ۔ اسی طریقے سے احیاء التراث الاسلامی میں بھی جناب مولانا مجاہد عمری حفظہ اللہ خدمات انجام دے رہے ہیں، اسی طریقے سے مبرۃ الآل والاصحاب میں جناب مولانا عبید اللہ عمری مدنی حفظہ اللہ خدمات انجام دے رہے ہیں، اسی طریقے سے باقی عمری حضرات نجی کمپنی میں برسر روزگار ہیں اور ساتھ میں دینی خدمات بھی انجام دے رہے ہیں۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم۔ جامعہ کے در و دیوار جن سے ہمیں محبت ہے، جامعہ کی عمارتیں قابل دید ہیں، جو جامعہ کی خوبصورتی کو چار چاند لگاتی ہے، کچھ مناظر پیش خدمت ہیں۔